السلام علیکم جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں بی ایل آئی نیوز، اور آپ کے لیے چلتے ہیں آج کی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب۔ دورہ انگلینڈ کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم ویسٹ انڈیز پہنچ گئی۔ دورہ انگلینڈ مکمل کرنے کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم ویسٹ انڈیز پہنچ گئی، جہاں ایک روز آئسولیشن مکمل کرنے کے بعد قومی ٹیم آج سے ٹریننگ کا آغاز کرے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پانچ ٹی ٹوینٹی میچوں کی سیریز 27 جولائی سے باربڈوس میں شروع ہوگی، جبکہ 3 اگست تک جاری رہے گی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان ٹیسٹ سیریز کا آغاز 12 اگست سے جمیکا میں ہوگا۔ قومی ٹیسٹ اسکواڈ کے کھلاڑی 26 جولائی کو لاہور سے ویسٹ انڈیز روانہ ہوں گے۔ سیریز کا پہلا ٹی ٹوینٹی 27 جولائی، دوسرا 28 جولائی، تیسرا 31 جولائی، چوتھا 1 اگست اور پانچواں 3 اگست کو کھیلا جائے گا۔ تمام میچز پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 بجے شروع ہوگی۔ واضح رہے کہ انگلینڈ نے ون ڈے سیریز میں پاکستان کو وائٹ واش کیا، جبکہ ٹی ٹوینٹی سیریز میں بھی 2-1 سے شکست دی تھی۔ مزید اسی طرح کا انفارمیٹیو اور نیوز اپڈیٹس ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل بی ایل آئی نیوز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے دوست اپنے بھائی توصیف احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔